अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़िया बलोच। उम्मीद है आप खैरियत की बेहतरीन हालत में होंगे। सामीन, कुछ ताज़ा तरीन सूरत हाल और इसके साथ अहम तरीन को फुटेजेस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का बहुत सारा दिन हंगामा खेज था और सुबह से लेकर रात तक इजलास पर इजलास और मुलाकातों पर मुलाकातें। मौलाना फजल रहमान साहब बड़ी ही जनाब मजबूत आसाब के साथ सारी सूरत हाल को सामना करते रहे। लेकिन मैं जिस टॉपिक पर आपसे बात करना चाहता हूं उसमें एक हॉट टॉपिक ये है कि आखिर कितने लोग हैं जो पीटीआई के अब तक हुकूमत तोड़ चुकी है। क्यों? प्रेशर तो बहुत ज्यादा है हर जगह। अगरचे इन्होंने 25 दिन पहले ही अपने तमाम के तमाम लोगों को कहा था कि आप पर प्रेशर है या नहीं है, आपके अगवा होने का खदशा है या नहीं है। दोनों सूरतों में आप खैबर पख्तूनख्वा में सेफ हाउसेज में चले जाएं, वहां बेशक फैमिली के साथ रहना है तो फैमिली के साथ रहें, ताकि इनकी इस तरमीम का जो अमल है खास तौर पर 25 से पहले जो हो रहा है इसको नाकाम बनाया जा सके। तो मैक्सिमम लोग चले गए, लेकिन बहुत सारे जो नहीं भी गए उनका मौक़िफ़ ये था, नहीं जी आप हमसे बिल्कुल मुतमईन रहें, हमें कोई ना अगवा कर सकता है और बिलफर्ज हमें जनाब अगवा करता है, प्रेशर डालता है तो हम प्रेशर में नहीं आएंगे। उनमें बहुत सारे लोग हैं साहब ज़रे, सबसे पहले उमर अयूब साहब हैं, गौहर अली खान साहब हैं, शेर अफजल मरवत साहब हैं, दीगर लोग हैं। उन्हीं में जनाब एक जो है ज़ैन कुरैशी भी शामिल थे। अब जो ताज़ा तरीन दावा किया जा रहा है वो ये है कि ज़ैन कुरैशी भी बाकायदा लोटा बन गया। और ये जो खबर ब्रेक की है बुनियादी तौर पर ये सिद्दीक जान साहब ने की है। क्या कह रहे हैं सबसे पहले तो वो देखें कि सिद्दीक जान साहब क्या कह रहे हैं ज़ैन कुरैशी के बारे में। अब आ जाए इस बात पर कि ज़ैन कुरैशी साहब के हवाले से एक खबर आई और उसने तहलका मचा दिया सोशल मीडिया पर। मैंने तहरीक इंसाफ के टोटल 5 लीडर्स के साथ रब्ता किया। 5 में से एक लीडर पीटीआई के ने कॉलर रहने की, एक ने मुझे कहा कि उनकी मेहर बानो कुरैशी से बात हुई है और मेहर बानो कुरैशी से उनकी 2-3 बार बात हुई है और मेहर बानो कुरैशी ने उनको कहा है कि ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन पीटीआई के 3 रहनुमाओं ने मुझे इस बात को कंफर्म कर दिया है कि ज़ैन कुरैशी बगावत कर गए हैं और ज़ैन कुरैशी पार्टी छोड़कर और वोट देने के लिए आमादा हो गए हैं। और पीटीआई के पास जो तफसीलात हैं वो ये हैं कि तहरीक इंसाफ के 11 लोग इस वक्त जो हैं वो लोटे बन चुके हैं। अब जब मैं रात के आपसे ये मुखातिब हूं तो इस वक्त तक भी इसकी तरदीद नहीं आई है। गुज़श्ता दिनों जब ज़ैन कुरैशी की अहलिया को मुबैना तौर पर अगवा किया गया था तो 2-3 मिनट बाद ही सारी सूरत हाल वाज़ेह हो गई थी और पूरे पाकिस्तान के, पूरी दुनिया के लोग इस फैमिली के साथ खड़े हो गए थे। लेकिन अब इसको घंटों गुजर चुके, लेकिन ना तरदीद ना तस्दीक हो रही है, बल्कि दरमियानी कैफियत है। उसकी वजह जैसे जनाब सिद्दीक जान ने बताई यही कि मौलाना फजल रहमान साहब को देखा जा रहा है। अगर मौलाना फजल रहमान उनके साथ खड़े हो जाते हैं और वो तरमीम पर मान जाते हैं फिर कोई मसला नहीं है, फिर ज़ैन कुरैशी साहब पीटीआई के साथ ही खड़े रहेंगे, यहां मौजूद रहेंगे। लेकिन अगर मौलाना नहीं मानते तो फिर जनाब एक बहुत बड़ा शफ़ल होगा, यानी शाह महमूद कुरैशी साहब का वो खानदान जो गुज़श्ता जनाब एक अशरे से पीटीआई के साथ बिल्कुल डट कर खड़ा है। और यहां तक कि इमरान खान साहब ने शाह महमूद कुरैशी की खातिर जावेद हाशमी साहब को भी नजरअंदाज कर दिया था और फिर बिल आखिर जावेद हाशमी साहब पार्टी छोड़ गए थे। लेकिन उन्होंने जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब को हमेशा अहमियत दी। परवेज इलाही भी आए तो उनको भी उन्होंने हमेशा अहमियत दी। लेकिन अगर ऐसा होता है तो ये बहुत बड़ा सेटबैक होगा। एक बात तो तय है कि शाह महमूद कुरैशी साहब भी अगरचे जेल में हैं, लेकिन उन पर इतनी सख्तियां नहीं हैं जिस तरह इमरान खान साहब से की जा रही। वो अच्छे हालात में, अच्छे माहौल में, अच्छी जेल में रह रहे हैं कंपैरेटिवली। वैसे जेल में रहना कोई आसान नहीं होता, जेल ही होती है, लेकिन उन पर इतनी सख्तियां नहीं है जितना इमरान खान साहब और दीगर लोगों पर जनाब की जा रही हैं। तो अब ये एक बड़ा सेटबैक है। मुल्तान से उनका ताल्लुक है और अगर वो इस तरीके से चले जाते हैं तो फिर एक तहरीक इंसाफ के अंदर एक और शफलिंग होगी और फिर नई चीजें ऐड हो सकती हैं। मिसाल मौलाना फजल रहमान साहब अगर इमरान खान साहब के साथ खड़े रहते हैं तो मौलाना फजल रहमान साहब का बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस हो जाएगा पीटीआई के अंदर। और एक बात याद रखें, मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं पर्सनली वो परवेज इलाही खानदान से और इवन शाह महमूद कुरैशी खानदान से भी बाहर हैं। बहरहाल इस हवाले से भी बात करेंगे, लेकिन अब तक जो इतलात हैं वो ये हैं कि पीटीआई के 7 अरकान असम्बली हैं, कौमी असम्बली, जिनको जो इस वक्त उनकी कस्टडी में या पीटीआई के राब्ते में, और जो सेनेटर्स हैं उनकी तादाद ज्यादा होती जा रही। पहले 2 के बारे में कहा गया था, डॉक्टर जरका और जनाब सेनेटर फैसल सलीम, लेकिन अब कहा जा रहा है कि सैफुल्ला अबड़ो और जनाब एक और खातून सेनेटर हैं वो भी उनकी तरफ जा रही हैं। इस हवाले से उमर अयूब साहब क्या कह रहे हैं जरा सुने।
ہمارے 7 ممبر ہوئے ہیں اغوا، اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ اس وقت بھی عادل بازئی کے گھر کوئٹہ میں مشینری پہنچائی گئی ہے اس کا گھر مسمار کرنے کے لیے. ہم سارے لوگوں پہ کیسز لگائے گئے ہیں. آپ کا مکاد علی خان صاحب، ان کو اغوا کیا گیا، انفورسڈ ڈسپیئرڈ پرسنز ہیں. ہمارے اور ساتھی بھی ہیں، ان کو اٹھایا گیا ہے. تو یہ زدوکوپ نہیں ہے، یہ انفورسڈ ڈسپیئرنس نہیں ہے، تو اور کیا ہے؟ بہرحال پی ٹی آئی پر زور تو بہت تشدد بہت زیادہ کیا جا رہا ہے، دباؤ بہت ڈالا جا رہا ہے. جیسے عمران خان صاحب پر جو ملاقات ہوئی آج 17 دن کے بعد، تو وہاں سے عمران خان صاحب کا کہنا تھا کہ مجھے فزیکلی ٹارچر نہیں کیا گیا لیکن مینٹلی ٹارچر کیا گیا ہے، اور یہاں تو فزیکلی بھی ٹارچر کیا جا رہا ہے. یہ جناب جو فوٹیج ہے شاید آپ کو میں دکھانے کے قابل بھی ہوں یا نہ ہوں، کیونکہ جناب ایک جو ہمارا سوشل میڈیا ہے اس کے بھی اچھے کچھ نارمز ہیں کہ آپ اس طریقے سے وائلنس اور تشدد نہیں دکھا سکتے. لیکن بہرحال یہ جناب رکن قومی اسمبلی ہیں پی ٹی آئی کے اعجاز صاحب، اور ان کو ان کے گھر آئے اور تشدد کیا گیا اتنا کہ ان پر اور ان کے جناب بیٹے پر، مطلب انسان نہیں ان کو ٹریٹ کیا گیا، جانوروں کی طرح ٹریٹ کیا گیا. وجہ کہ جناب آپ ہمیں ووٹ چاہیے، اس وقت بپرے ہوئے ہیں. مطلب جو حکومت کہتی ہے وہ کہتی ہے جناب یہ اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے، جو کچھ بھی کر رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے. اب اسٹیبلشمنٹ کو کیا جناب جلدی ہے، بہت ہی کچھ لگتا ہے کہ ذاتی معاملات ہیں، بلکہ جناب اس حوالے سے جو جناب اختر مینگل صاحب ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ یہاں وزرائے اعظم قتل ہوئے لیکن کبھی اتنی جلدی نہیں کی گئی جتنی اب اس مرتبہ جلدی کی جا رہی ہے. تو مطلب تشدد کیا جا رہا ہے، ظلم کیا جا رہا ہے. ایک اور میں جناب آپ کو فوٹیج دکھانا چاہوں گا، یہ ہے جناب عادل بازئی صاحب. یہ کوئٹہ بلوچستان سے رکن قومی اسمبلی ہیں. پہلے تو بات تو ان کو جناب کاف لیگ کے کھاتے میں لکھا ہوا ہے، نون لیگ کے کھاتے میں لکھا ہوا ہے، اور وہ بار بار کہہ رہی ہیں میرا ان سے تعلق نہیں ہے. وہ بیان حلفی بھی پہلے دے چکے ہیں کہ میں جناب پی ٹی آئی کے ساتھ تھا، پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑا ہوں. اور بعد میں اب بہت زیادہ پریشر تھا، ان کو جناب ابڈکٹ کرنے کی کوشش کی، وہ سیف ہاؤس جب پر چلے گئے. تو اب جناب اس وقت ایک طرف قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس بلائے جا رہے تھے رات کو 11 بجے، ایک ہنگامی قسم کی صورتحال تھی، اور دوسری طرف جناب کوئٹہ بلوچستان میں جا کر ان کے پلازے اور ان کو گھر گرانے کے لیے باقاعدہ مشینری پہنچا دی گئی تھی. جب یہ صورتحال دیکھی تو پی ٹی آئی کے لوگ وہاں پر پہنچے، اور وہ گزشتہ رات تقریباً ساری رات پہرا دیتے رہے کہ اس وقت تو کم از کم ان کا گھر اور ان کی جو پلازہ ہے وہ اس وقت نہیں گرایا جانا چاہیے، اس کو روک لیا جائے. مطلب فسطائیت کی بھی حد ہو گئی، حد ہوتی ہے. وہاں کے کیا صورتحال، کس طرح نعرے بازی اور کس طریقے سے وہ لوگ ڈیفینڈ کریں عادل بازئی کو، ذرا ملاحظہ فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس فاشسٹ گورنمنٹ نے یہاں پہ مشینری لے کر آئی ہے، اور ہمارے کوئٹہ این 262 کے میں نے عادل خان بازئی کے پلازے کو آج ایک مرتبہ پھر گرانے کی انہوں نے پورا پلان کیا تھا. ان کے گھر کو گرانے کا پروگرام بنایا تھا. پاکستان تحریک انصاف کور کمیٹی اور پولیٹیکل کمیٹی ممبر سالار خان کاکڑ کی ہدایت پر ہم پاکستان تحریک انصاف کے تمام ورکرز کارکنان یہاں پہ پہنچے. ہم نے اپنا پرامن احتجاج ریکارڈ کروایا. الحمدللہ ان کی مشینری جو ہے وہ واپس یہاں سے چلی گئی ہے، موو کر دیا ہے، اور پولیس کی ایک بہت بڑی تعداد میرے پیچھے عقب میں آپ کو نظر آ رہی ہے. ہم پرامن احتجاج ریکارڈ کرتے رہیں گے، کسی ظلم کو ہم نہیں مانیں گے. ہم ہمیشہ حق اور سچ کے لیے لڑیں گے، جیسے ہمارا کپتان لڑ رہا ہے، اس ٹائم جیل میں بیٹھا ہوا ہے سلاخوں کے پیچھے، پابند سلاسل بغیر کسی جرم کے 15 مہینوں سے. انشاءاللہ تعالی ہم بھی آخری گیند تک لڑتے رہیں گے، کسی ظلم اور زیادتی کو نہیں مانیں گے. دوسری طرف جناب فاشزم کا باقاعدہ قبولیت، مطلب جسے کہتے ہیں اقبال جرم بھی کیا جا رہا ہے کہ ہاں جی ہم کر رہے ہیں جناب، کر لو جو کچھ کرنا ہے. ایسا ہی بیان جناب گزشتہ روز فیصل بوڈا نے دیا. اس نے کہا جی اب ہم تردید کریں گے نہیں، ہم کر رہے ہیں، بس ٹھیک ہے جی کر رہے ہیں. مطلب یہ ایسا سفاکانہ طرز عمل ہے، اور یہ کیا اس سے کیا ہوگا، کیا حاصل کریں گے؟ یاد رکھیے گا جب مشکل وقت آئے گی پاکستان پر، ملک پر، ریاست پر، تو لوگوں کا رویہ بھی ان کے ساتھ ایسے ہوگا کہ تم نے کیا کیا، ہمارے ساتھ کیا کیا ہے، کس طرح کا سلوک ہم سے کیا ہے. یہ جناب فیصل بوڈا صاحب کیا کہہ رہے ہیں، ذرا سنیں. اور جو رونے دھونے کر رہے ہیں ابھی سے کہ جی یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا، آپ کو کلیریفیکیشن نہیں ہوگی. اگر آپ نے 26 ترمیم ہو جانی ہے، آپ کو پتا ہے اور آپ نے رونا گانا کرنا ہے، تو جاؤ کوئی کلیریفیکیشن نہیں ہے. سمجھتے ہو اٹھایا ہے
जाओ समझते रहो, तशद्दुद किया है समझते रहो, पैसा दिया है समझते रहो, समझ का तो हमारे आपस में कोई हाल नहीं है, लेकिन कोई क्लैरिफिकेशन अब नहीं होगी. देयर विल बी नो फर्दर क्लैरिफिकेशन ऑन ऑल दिस एलिगेशंस. कोई क्लैरिफिकेशन अब नहीं होगी. जिसने जो समझना है, जिसने जो इल्जाम लगाने वो लगाता है, क्योंकि उनको पता है 26 तरमीम होनी है और वोट अगारे के लिए पहली प्लानिंग होगी. और जो बिकाऊ बाल है उनकी शक्लें आज आपने देखी हुई है. अंदर की कहानी बाद में आके बताऊंगा, बहुत सारी बातें. वफाकी वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब हैं, लेकिन उनकी एक और जो पहचान है वो उनका लुच्चरपन है, उनकी लग़वियात हैं, उनकी जनाब बेहुदा किस्म की जनाब बातें हैं. वो किसी को ट्रैक्टर ट्राली कहते हैं, किसी को क्या कहते हैं, ये यहाँ तक कि ये मौलाना डीजल भी उन्हीं की तरफ से दिया हुआ एक जनाब खिताब है. तो गुज़श्ता रोज़ जनाब उन्होंने मौलाना पर एक और रकीक किस्म का हमला किया और उन्होंने बाकायदा इस हवाले से कहा कि अगर, बड़ा गहरा जुमला है, मुझे तो कहते हुए शर्म आ रही है कि ये कहना चाहिए या नहीं कहना चाहिए. उनका कहना ये था कि अगर मौलाना फजल रहमान साहब औरत होते तो उनका पेट खाली कभी ना होता, क्यों वो किसी को इनकार करते नहीं है. मतलब इस हद तक ज़ुमाइनी, इस हद तक घटिया जुमला कि जिसे सुनते हुए, कहते हुए, बोलते हुए शर्म आ रही है. लेकिन ये इस मुल्क के वजीर दिफा है जनाब, इस किस्म की जनाब वो हरकतें कर रहे हैं. दूसरी तरफ जनाब एक नया चीज़ देखी गई, वो ये कि पहली मरतबा इस्लामाबाद में पार्लियामेंट हाउस में पंजाब पुलिस पहुंच गई. मतलब प्रिजनर वैन्स वगैरह पहले भी जाती थी, जब इस किस्म की जनाब हरकतें, फौज भी आती थी, इस किस्म के चक्कर लगाते थे, लेकिन इस मरतबा जनाब पंजाब पुलिस गई. इसका मतलब है कि फौज ने आने से इनकार कर दिया. फौज ने कहा नहीं, हम इस तरह, हालांकि टेक्निकली वहां फौज अपॉइंट है, बाकायदा उनको अपॉइंट किया गया था, लेकिन उन्होंने जनाब इस तरह आने से इनकार कर दिया और फिर पुलिस को वहां ले जाना पड़ा. और मकसद क्या था? मकसद यही था कि जनाब लोगों को जरा प्रेशर डाला जाए, उनको कहा जाए कि देखें जनाब आपकी गिरफ्तारियां भी हो सकती हैं, ये भी हो सकता है. इस किस्म की चीप हरकतें यानी की गई. अच्छा, अब आते हैं जनाब कुछ इमरान खान साहब के हवाले से. इमरान खान साहब से गुज़श्ता दिनों 5 लोगों ने बाकायदा मुलाकातें की और उनमें सलमान अकरम राजा साहब भी थे. सलमान अकरम राजा साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब को वर्जिश साइकिल के इस्तेमाल की इजाज़त नहीं दी जा रही. जेल मैनुअल के मुताबिक हक होने के बावजूद उन्हें अखबारात या टीवी तक रसाई नहीं दी गई. गैर मेयारी खाना फराहम किया गया, जिसके बायस उन्हें कई दिनों तक बदहज़मी होने और कै का सामना करना पड़ा, जो अब बेहतर हो चुका है. तन्हाई में कैद रखना अजियत रसानी की एक इंतहाई बुरी शक्ल है. अच्छा, बात सिर्फ यही नहीं है, बल्कि अब जो हामिद रजा साहब ने बताया है वो और ज़्यादा अफसोसनाक, बहुत ज़्यादा तशवीशनाक है. इमरान खान साहब की सूरत हाल और उनकी सेहत के हवाले से और उनके हालात के हवाले से साहिबजादा हामिद रजा साहब ने क्या कहा, जरा सुने. हंसता हुआ चेहरा मुरझाया हुआ लग रहा है सर. हाँ जी, हंसता हुआ चेहरा आज मुरझाया हुआ लग रहा है, क्या वजूहत है? लग रहा है सर. क्या बात, बानी पीटीआई से मुलाकात में क्या बात हुई? नहीं देखे, खान साहब को मैंने कम से कम तमाम तफासील से आगाह किया. उन्हें कैद तन्हाई में रखा गया. उन्होंने सबसे पहले तो अपनी सूरत हाल बताई. पहले 5 दिन उन्हें इवन बिजली की फैसिलिटी भी नहीं थी और 6x8 का हार्डली सेल होगा जहाँ पर उन्हें रखा गया है. कोई उन्हें मिल नहीं सकता. उनके पास जो वॉक की फैसिलिटी थी वो भी वापस ले ली गई है. उनका ट्रेडमिल भी उनके पास अवेलेबल नहीं है, अखबार भी उनके पास अवेलेबल नहीं है, टीवी उनके पास अवेलेबल नहीं है. बल्कि मैंने खान साहब से पूछा कि क्या आपको अलीमा आपा और उज़मा आपा की गिरफ्तारी के बारे में आगाही है, तो खान साहब ने कहा कि मुझे हमें आगाही नहीं है. तरमीम के हवाले से क्या बात हुई? तरमीम के हवाले से खान साहब ने एक तो मौलाना साहब के किरदार को अप्रिशिएट किया, दूसरा उन्होंने कहा कि आप मौलाना साहब के साथ मुज़ाकरात को जारी रखें. हमने जो चीजें मुसवदे के हवाले से थी वो खान साहब के साथ डिस्कस की. अब वो मौलाना साहब आते हैं तो हम उनके साथ डिस्कस करेंगे. प्लस किसी बात पे पहले भी खान साहब किसी बात पे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, ये चीजें जो है वो आइन कानूनी नहीं होनी चाहिए. सर कुछ चीजें अमानत है, वो मैं वहां पर अंदर दिए बगैर तो नहीं आपको बता सकता. लेकिन खान साहब ने एक चीज और कही है कि ये 5 लोग और 4 मजीद लोग, अली अमीन गंडापुर साहब, उमर अयूब साहब, शिबली फराज साहब और अहमद बचर साहब, खान साहब ने कहा कि मैं अब दोबारा इन 9 लोगों के साथ मुशावरत करूंगा. आपको जो चीज उन्होंने हमें बताई है उस पर अब हम मौलाना साहब के साथ गुफ्तगू करेंगे, फिर उसका जो रिजल्ट निकलेगा इस मौलाना साहब के मुसवदे पे. सर जी सर, थैंक यू. वो क्लॉज वाइज उन्हें आगाह किया. ऑब्वियसली वहाँ पर पेपर ले जाने की इजाज़त नहीं थी क्योंकि शायद सिर्फ शलवार से नाला निकालना रह गया था पार्लियामेंटेरियंस का, एमएनएस का और सेनेटर्स का. बाकी जिस तरीके से हम अंदर गए हैं इंशाल्लाह वो सर एक चीज आप कह रहे हैं कि मंडे को कौम के नाम उमर खान साहब कोई पैगाम देते होते हैं, इस हवाले से की बात की उन्होंने? जी बिल्कुल. खान साहब ने कहा कौम को मेरी को जाके बता दें कि मैं उनके ऊपर सौदा नहीं करूँगा, मैं उनके एतमाद को ठेस नहीं पहुँचाऊँगा. और ये खान साहब का पैगाम, मैं हल्फन अजानें हो रही हैं,
یہ صرف پاکستان تحریک انصاف خان صاحب نے کہا قوم کو مخاطب کر کے بتاؤ، ٹھیک ہے، کہ میں تمہارے لیے ڈٹا ہوا ہوں، ٹھیک ہے، اور عنقریب ایک اناؤنسمنٹ کریں گے انشاءاللہ۔ اچھا یہ میں ایک بالکل دلچسپ لیکن بہت چھوٹا سا ایک کلپ ہے وہ آپ کو سنانا چاہتا ہوں۔ ایک تو آج مولانا فضل الرحمان کے ساتھ جب پریس کانفرنس کرنے کے لیے آئے مولانا بلاول بھٹو زرداری تو بڑی عجیب سی صورتحال تھی۔ گزشتہ روز 4 مرتبہ دن میں 4 مرتبہ جا کر بلاول بھٹو نے فضل الرحمان صاحب سے ملاقات کی، اور آخری 4 گھنٹے تو وہ ان کے گھر بیٹھے رہے، انہوں نے جانے سے انکار کر دیا۔ لوگ آتے جاتے انہوں نے کہا جی میں بیٹھا ہوں، اور یہ بھی خبریں آئیں کہ شاید ان کا کہنا یہ تھا کہ انہیں لے کر وہ پارلیمنٹ ہاؤس جائیں گے، لیکن لگتا ہے مولانا فضل الرحمان صاحب نے کچی گولیاں نہیں کھائی ہوئی۔ جو دوسری ملاقات تھی اس میں انہوں نے کہا نہیں جی پریس ٹاک کریں، پریس ٹاک کریں، مولانا فضل الرحمان صاحب نے انکار کر دیا، اور پھر بلاول نے JUI کے ترجمان کے ساتھ کھڑے ہو کر پریس ٹاک کی۔ مطلب یہ پروٹوکول میں انتہائی گھٹیا حرکت ہے کہ ایک پارٹی کا جو سربراہ ہے اور سابق وزیر خارجہ بھی ہے اور 2 وزرائے اعظم کا جناب بیٹا بھی ہے، ایک صدر کا بیٹا ہے جناب، تو لیکن اس طریقے سے جناب وہ کرنا، اور پھر آخرکار دوسری مرتبہ جو تھی ان کو لے آئے مولانا کو۔ اب مولانا تو بڑے سپاٹ لیجے میں، اور وہ ایسے آ رہے تھے جیسے جناب انہوں نے فتح کر لیا ہو جناب، یعنی وہ بچگانہ پن جو تھا بلاول کا وہ نظر آ رہا تھا۔ اچھا لیکن اس کا جو کلائمیکس تھا وہ یہ تھا، ان سے سوال کیا گیا جناب کہ آپ کے بندے جو ہے لوگ اغوا کر لیے گئے تھے، تو کیا اس حوالے سے آپ مطمئن ہیں وہ آپ کی شکایت دور کر دی ہے؟ تو یہ ایسے ہی ہے کہ کوئی جناب گواہی لے رہا ہو جناب کہ آپ کے ساتھ ایسا ہو رہا ہے، حالانکہ ساتھ بلاول کھڑے ہوئے تھے، انہوں نے کہا جی ہمارے بالکل کوئی شکایت دور نہیں کی گئی۔ یہ بڑا دلچسپ جناب وہ ایک چھوٹا سا جناب کلپ ہے، ذرا ملاحظہ فرمائیں۔ صاحب جو اپوزیشن کی جانب سے یہ کہا جا رہا تھا کہ ان کے ممبرز جو ہیں ان کو اٹھا لیا گیا ہے، ان پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے، ان کو رشوتیں دی جا رہی ہیں، تو اس بارے میں بتائیں کہ وہ کیا آپ کے تحفظات دور ہو چکے ہیں؟ نہیں دور ہوئے، وہ اپنی جگہ پر برقرار ہے۔ سامعین، گزشتہ روز میں نے نجم سیٹھی صاحب کے حوالے سے آپ کو ایک کلپ دکھایا تھا، اور اس میں جناب انہوں نے کہا تھا کہ اگر یہ جو دوسری جناب کلیریفیکیشن آئی ہے سپریم کورٹ کی طرف سے وضاحت آئی ہے، تو اس پر اگر اب بھی قاضی صاحب ایکشن لیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ان کی آپس میں پرسنل انگیجمنٹ ہے، لیکن اگر نہیں لیتے تو اس کا مطلب وہ ریٹائر ہو کر جا رہے ہیں۔ تو قاضی صاحب نے انتظار ہی نہیں کیا جناب کہ کوئی انتظار کر لیا جائے، 2 دن گزر جائیں، یہ پیر والے دن سماعت ہو، انہوں نے چھٹی والے دن جناب باقاعدہ جاری کر دیا، آرڈر جاری کر دیا، اور انہوں نے کہا جی یہ بتایا جائے کہ کس طریقے سے یہ سب کچھ ہوا ہے۔ آئینی ترامیم کے ہنگامے میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی انٹری، 8 ججز کی دوسری وضاحت جاری ہونے پر چیف جسٹس نے سوموار کا انتظار کیے بنا چھٹی والے دن ہی ڈپٹی رجسٹرار، اسسٹنٹ رجسٹرار اور ویب ماسٹر سے وضاحت طلب کر لی۔ اب ان کا جو ٹوٹل فوکس ہے وہ یہ ہے جناب کہ یہ میری اجازت کے بغیر یہ ویب سائٹ پر کیوں جناب چڑھایا گیا، اور خاص طور پہ ایسی صورتحال میں کہ جب ان پر دستخط نہیں ہے۔ کیوں کہ یہ دستخط اس وجہ سے بھی نہیں ہوئے کہ چیف جو 8 جج ہیں ان میں سے کچھ جج اس وقت کراچی رجسٹری میں موجود ہیں، وہاں مقدمات کی سماعت کر رہے ہیں، لیکن انہوں نے یہ جاری کر دی، اور صاف ظاہر ہے جو اس وقت سینئر موسٹ جج ہیں، جو فیوچر چیف جسٹس ہیں، جن کے جناب چیف جسٹس بننے میں بمشکل جناب 3 4 5 دن رہتے ہیں، تو ان کے حکم پر آیا ہے، لیکن قاضی صاحب جناب ابھی تک لگے ہوئے ہیں، اور ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے اسے جناب سیٹ واپس کرنے کا، یا جناب جسے کہتے ہیں کال آف کرنے کا صورتحال کو۔ انہوں نے جناب پھر ایک مرتبہ وضاحت طلب کر لی ہے، لیکن میرے خیال میں یہ ایکسپوز ہو رہے ہیں اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہو رہے۔ میں آپ کو وہ لوگ جو میری دوسرے لوگوں کا جناب وہ ویلاگ سن کر پریشان ہوتے ہیں کہ یہ کیا ہے، دیکھیں خان صاحب تو اس وقت برداشت کر رہا ہے اور اس کا کمال ہے، اس کی تربیت اسی طرح سے ہوئی ہے کہ وہ ان چیزوں کو برداشت کرے، اور وہ کرے گا جتنا بھی اس پر اس سے زیادہ بھی ہو تو وہ کرے گا۔ لیکن اس وقت سخت مشکل میں جو ہے حکومت ہے۔ آپ دیکھیں کہ بلاول جو ہے چین نہیں ہے، دن رات لگا ہوا ہے، آدھا گھنٹہ بھی نہیں سویا، پھر جناب وہ شروع ہو گیا، اور اس کو بالکل کوئی چین نہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ انہیں اپنا ایک اقتدار جاتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور دوسرا جس اقتدار کے وہ خواہاں ہیں وہ ان سے چھنتا ہوا نظر آ رہا ہے، وہ انہیں نظر نہیں آ رہا۔ ایسے میں جناب جو ایک زبردست بات کی ہے وہ جناب مطیع اللہ جان اور ثاقب بشیر نے کہا ہے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ عمران خان کو کوئی جلدی نہیں، یہ جو کچھ کرتے رہیں یہ کرتے رہیں، ان کے لیے تو بس صرف اتنا ہے کہ وہ بیٹھ کر اپنا جناب وقت گزر جانے دے، مطلب یہ مشکل وقت ہے، بس وہ ٹائم پاس کر لیں، اور اسی وجہ سے وہ انگیج بھی کیے ہوئے تھے۔ کیا کہہ رہے مطیع اللہ جان اور ثاقب بشیر، ذرا سنیں۔
عمران خان بھی بظاہر معاملات کو تھوڑا سا مذاکرات کے تو حق میں لگ رہے ہیں، اور ظاہری بات ہے جب وقت جو ہے وہ عمران خان اور پی ٹی آئی کے ساتھ ہے اور وقت حکومت کے ساتھ نہیں ہے تو عمران خان کو ضرورت نہیں ہے مسودے کے اوپر کوئی اپنی رائے دینے کی، انہوں نے صرف ٹائم پاس کرنا ہے۔ تو انہوں نے اب نئی تجویز کیا رکھی ہے کہ مزید کچھ لوگوں کو شامل کریں مذاکراتی عمل میں؟ 4 لوگ ہیں، علی امین گنڈا پور، اس کے علاوہ شبلی فراز، عمر ایوب، اور جو پی ٹی آئی کے پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ہیں، ان 4 لوگوں کو انہوں نے کہا ہے کہ میری ملاقات ان سے کروائیں، میں کچھ انسٹرکشنز ان کو دوں گا منڈے کو۔ انہوں نے کہا ہے کہ بیرسٹر گور نے اعلان کیا منڈے کو ان کی ملاقات کس تاریخ ہو جائے گی؟ جی منڈے کو ملاقات کروائیں گے، پھر خان صاحب ان کو انسٹرکشنز دیں گے، پھر ہم ان کو اپنی اس کمیٹی میں شامل کریں گے جو مذاکراتی کمیٹی ہے جو مولانا سے مل رہی ہے صبح شام، تو اس کے بعد ہم اس پروسیس کو، یہ بڑا مثبت عمل ہے، اور انہوں نے بیرسٹر گور نے کہا کہ مولانا صاحب کی بہت تعریف کی ہے خان صاحب نے، ان کا جو کردار ہے سارے سینیریو میں وہ بہت پازیٹیو ہے، اور ہماری جو پیش رفت بھی ہو رہی ہے، ہماری جو گفتگو ہو رہی ہے، تو اس میں یہ جاری رہنا چاہیے اور ہم یہ پروسیس جاری رکھیں گے، اور ناراض بھی نہیں کر رہے اور ٹائم بھی گزار رہے ہیں۔ لیکن یہ جو ٹائم گزارنا ہے یہ تو ایک قسم کا بات وہی ہے حکومت کے لیے کہ جیسے کسی بندے کو چودھری نے بہت مار پڑوائی تھی اور وہ آخر میں پگڑی جھاڑ کے کپڑے جھاڑ کے کھڑا ہو گیا اور پھر کہا چودھری صاحب پھر میں انکار ہی سمجھا۔ تو اگر 25 اکتوبر گزر گیا تو پھر کیا رہ جائے گا؟ پھر تو پی ٹی آئی کو ضرورت ہی نہیں ہے وہ پینل کی تجویز کو تنقید کرنے کی، یعنی کہ ترسا کے تڑپا کے جو ہے نا چودھری صاحب پھر انکار کریں گے۔ بہرحال جی یہ کر لیں، ترمیم بھی کر لیں، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اور لیکن جب انقلاب آیا، ایک بات یاد رکھیں کہ آپ پانی کو بہنے سے جب بند کرتے ہیں، اس کے راستے بند کرتے ہیں، تو پھر وہ سارا کا سارا اجاڑ دیتا ہے اور اس انقلاب کی شکل آتی ہے، پھر کوئی اور جب راستہ نہیں بنتا۔ تو بالکل یہ بھی ایسے کر رہے ہیں، اگر یہ فلو کرنے دیتے تو کچھ شاید رہتا، لیکن جس طریقے سے یہ سارے راستے بند کر رہے ہیں، یہ انقلاب کی طرف جا رہا ہے۔ اور عمران خان کی جناب قیادت میں جب انقلاب آیا تو یاد رکھیے گا یہ 2 دن میں ساری سب کچھ اڑ جائے گا، یہ جناب ترمیمیں بھی اڑ جائیں گی، یہ آئینی ترمیمیں بھی اڑ جائیں گی، اور پھر خان صاحب جس طریقے سے چاہیں گے اس طریقے سے ملک چلے گا، پاکستان کے عوام جس طرح سے چاہیں گے اس طریقے سے ملک چلے گا۔ سامعین یہ میری اب تک کی گزارشات تھی، مجھے اپنے اس چینل کو اپنی محبتوں اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔